अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मैं हूं माजिद मलिक और डिस्कवर द वर्ल्ड में आप सबको खुश आमदीद। नाज़रीन ग्रामी, आपने क़यामत और कुर्बे क़यामत की निशानियों के बारे में तो सुन रखा होगा। उलमा की अक्सरियत के मुताबिक क़यामत की बेशतर निशानियां पूरी हो चुकी हैं, जिनमें बेहयाई का फरोग, ऊंची ऊंची इमारतें बनाने में फख्र महसूस करना और टेक्नोलॉजी का राज वगैरह शामिल है। और इन जैसी और भी बेशुमार निशानियां पूरी हो चुकी हैं। लेकिन क्या आप जानते हैं कि कुर्बे क़यामत की निशानियों में से एक और निशानी यह भी है कि कोई बदबख्त शख्स खाना काबा पर हमला करेगा और शायर अल्लाह यानी अल्लाह की निशानी काबा को गिरा देगा। इस निशानी का जिक्र हमें हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस से आसानी से मिलता है। आज की इस वीडियो में हम हदीस नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रोशनी में बताएंगे कि काबा को गिराने वाला शख्स कौन होगा, किस नस्ल से होगा और उस बदबख्त आदमी का साथ कौन कौन देगा। नाज़रीन ग्रामी, बेशक काबातुल्ला बेशुमार फजीलतों का मालिक है। जब तक ये कायम है दुनिया बाकी है। जब इसको गिरा दिया जाएगा तो दुनिया तबाह बर्बाद हो जाएगी और क़यामत बर्पा हो जाएगी। कुर्बे क़यामत में एक बदबख्त हबशी खाना काबा को गिरा देगा, जिसके फौरन बाद क़यामत कायम हो जाएगी। इसे आखिरी जमाने में एक काला हबशी शख्स मुनहदिम करेगा, जिसका नाम जुस्सु व यकतीन यानी दो छोटी पिंडलियों वाला होगा। इसका यह नाम इसकी पिंडलियों के छोटे और बारीक होने की वजह से होगा। वो काबा के एक एक पत्थर को गिरा देगा, इसके अलावा गिलाफ को उतार देगा और इसके जेवरात को लूट लेगा। और इसका जिक्र हमें बहुत सी अहादीस में मिलता है। अब्दुल्ला बिन अमरू रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि अहले हबशा को छोड़े रहो जब तक वो तुम्हें छोड़े हुए हैं, क्योंकि काबा के खजाने को जुस्सु व यकतीन हबशी के कोई और नहीं निकालेगा। एक और जगह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि छोटी पिंडलियों वाला एक हबशी खाना काबा को गिरा देगा। जबकि बुखारी शरीफ में यह भी है कि गोया मैं उसे देख रहा हूं कि वो काला और चौड़ी टांगों वाला है, काबा के पत्थर उखाड़ उखाड़ कर फेंक रहा है। नाज़रीन ग्रामी, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उस शख्स का मजीद हुलिया बताते हुए फरमाया कि उसके सर पर बाल नहीं होंगे, जोड़ों में टेढ़ापन होगा, ऐसा महसूस होगा जैसी अपनी जगह से हटे हुए हैं। मजीद फरमाया कि यह शख्स फावड़े से खाना काबा को गिराएगा। फावड़ा लोहे का एक आला है जो ज़राअत में इस्तेमाल होता है। लोहे का एक ऐसा आला जिससे पत्थरों में खुदाई की जाती है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने एक इरशाद में फरमाया कि एक वक्त आएगा जब इस घर की हुर्मत को इसमें रहने वाले ही पामाल कर देंगे। सैयदना अबू हुरैरा रजी अल्लाह ताला अन्हु से रिवायत है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक शख्स, जिस शख्स से मुराद इमाम मादी हैं, उनकी हिजरे अस्वद और मकाम इब्राहिम के दरमियान बैत की जाएगी। इस घर की हुर्मत को इसके रहने वाले ही पामाल करेंगे, और जब ऐसा होगा तो फिर अरबों की हलाकत और बर्बादी के बारे में पूछा ना जाएगा। फिर हबशा से एक लश्कर आएगा जो काबा को तबाह बर्बाद कर देगा। इस तबाही के बाद फिर अल्लाह का ये घर कभी आबाद ना हो सकेगा। यही लोग इसका खजाना भी निकाल कर ले जाएंगे। मसनद अहमद बिन हंबल 7910। नाज़रीन ग्रामी, इस हदीस को समझने के लिए हमें कुछ तारीख के अवराक को खंगालना पड़ेगा, क्योंकि असहाबे फील के जमाने में मक्का वाले काफिर तो थे मगर बैतुल्लाह की ताजीम करते थे और इसकी हुर्मत पामाल नहीं करते थे। इसीलिए अल्लाह ताला ने काबा को अबरहा और इसके लश्कर से बचा लिया। जहां तक हबशी का मामला है तो वो काबा को गिराने में उस वक्त कामयाब हो सकेगा जब मकामी लोग भी काबा की हुर्मत को पामाल करना शुरू कर देंगे और इसकी हुर्मत का पास नहीं करेंगे। जब वो बैतुल्लाह की खिदमत और एहतमाम से पहलू तही करेंगे तो अल्लाह ताला उनकी मदद से हाथ खींच लेगा। ये अहादीस मुबारका इस बात की दलील है कि अल्लाह ताला ने अपने महबूब मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आने वाले हालात का इल्म अता फरमा दिया था, और बेशक उन पर यह अल्लाह की खास रहमत है। यह भी मालूम हुआ कि अल्लाह ताला ने हमारे नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बेशुमार उलूम अता किए हैं, जिनका इदराक हमारा छोटा सा जहन कभी नहीं कर सकता। जो जुबान मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अदा हो गया वो होकर ही रहेगा। अल्लाह ताला फरमाता है, और वो कोई बात अपनी ख्वाहिश से नहीं करते, वो तो नहीं मगर वही जो उन्हें की जाती है। सूरह नजम 4:3। याद रहे कि अल्लाह ताला के इल्म के समंदर के मुकाबले में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इल्म एक कतरा है, मगर यह कतरा तमाम मखलूक के लिए एक समंदर है। यकीनन हम नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इल्म का अहाता नहीं कर सकते,
تو سوچئے کہ اس خالق کائنات کے علم کی وسعتوں کو کیا جان سکیں گے۔ نبی کریم محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ہمیں پچھلی امتوں کے بیانات کے ساتھ ساتھ آئندہ پیش آنے والے واقعات کا بھی کثرت سے بتایا ہے، اور ان واقعات میں سے بیشتر پورے ہو چکے ہیں۔ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پیدائش سے صرف 55 دن پہلے یمن کا بادشاہ ابرہہ ہاتھیوں کی فوج لے کر کعبہ ڈھانے کے لیے مکہ پر حملہ آور ہوا تھا۔ اس کا سبب یہ تھا کہ ابرہہ نے یمن کے دارالحکومت صنعا میں ایک بہت ہی شاندار اور عالی شان گرجا گھر بنایا، اور یہ کوشش کرنے لگا کہ عرب کے لوگ بجائے خانہ کعبہ کے یمن آ کر اس گرجا گھر کا حج کیا کریں۔ جب مکہ والوں کو یہ معلوم ہوا تو قبیلہ کنانا کا ایک شخص غیظ و غضب میں جل بھن کر یمن گیا اور وہاں کے گرجا گھر میں پاخانہ کر کے اس کو نجاست سے لت پت کر دیا۔ جب ابرہہ نے یہ واقعہ سنا تو وہ طیش میں آپے سے باہر ہو گیا اور خانہ کعبہ کو ڈھانے کے لیے ہاتھیوں کی فوج لے کر مکہ پر حملہ کر دیا، اور اس کی فوج کے اگلے دستے نے مکہ والوں کے تمام اونٹوں اور دوسرے مویشیوں کو چھین لیا۔ اس میں 200 یا 400 اونٹ حضرت عبد المطلب کے بھی تھے۔ حضرت عبد المطلب کو اس واقعے سے بڑا رنج پہنچا، چنانچہ آپ اس معاملے میں گفتگو کرنے کے لیے اس کے لشکر میں تشریف لے گئے۔ جب ابرہہ کو معلوم ہوا کہ قریش کا سردار اس سے ملاقات کرنے کے لیے آیا ہے تو اس نے آپ کو اپنے خیمے میں بلایا، اور جب حضرت عبد المطلب کو دیکھا کہ ایک بلند قامت، روبدار اور نہایت ہی حسین و جمیل آدمی ہے جن کی پیشانی پر نور نبوت کا جاہ و جلال چمک رہا ہے، تو صورت دیکھتے ہی ابرہہ مرعوب ہو گیا اور بے اختیار تخت شاہی سے اتر کر آپ کی تعظیم و تکریم کے لیے کھڑا ہو گیا اور اپنے برابر بٹھا کر آنے کی وجہ دریافت کی۔ حضرت عبد المطلب نے جواب دیا کہ ہمارے اونٹ اور بکریاں وغیرہ جو آپ کے لشکر کے سپاہی ہانک لائے ہیں، آپ ان سب مویشیوں کو ہمارے سپرد کر دیجیے۔ یہ سن کر ابرہہ نے کہا کہ اے سردار قریش، میں تو یہ سمجھتا تھا کہ آپ بہت ہی حوصلے مند اور شاندار آدمی ہیں، مگر آپ نے مجھ سے اپنے اونٹوں کا سوال کر کے میری نظروں میں اپنا وقار کم کر دیا ہے۔ اونٹ اور بکریوں کی حقیقت ہی کیا ہے؟ میں تو آپ کے کعبہ کو توڑ پھوڑ کر برباد کرنے کے لیے آیا ہوں۔ آپ نے اس کے بارے میں کوئی گفتگو نہیں کی۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ مجھے تو اپنے اونٹوں سے مطلب ہے، کعبہ میرا گھر نہیں ہے بلکہ وہ خدا کا گھر ہے، اور خدا اپنے گھر کو خود بچا لے گا۔ یہ سن کر ابرہہ اپنے فرعونی لہجے میں کہنے لگا کہ اے سردار مکہ، سن لیجئے، میں کعبہ کو ڈھا کر اس کی اینٹ سے اینٹ بجا دوں گا اور روئے زمین سے اس کا نام و نشان مٹ جائے گا، کیونکہ مکہ والوں نے میرے گرجا گھر کی بڑی بے حرمتی کی ہے، اس لیے میں اس کا انتقام لینے کے لیے کعبہ کو مسمار کر دینا ضروری سمجھتا ہوں۔ حضرت عبد المطلب نے فرمایا کہ پھر آپ جانے اور خدا جانے، میں آپ سے سفارش کرنے والا کون؟ ناظرین گرامی، اس گفتگو کے بعد ابرہہ نے تمام جانوروں کو واپس کر دینے کا حکم دے دیا، اور عبد المطلب تمام اونٹوں اور بکریوں کو ساتھ لے کر اپنے گھر چلے آئے، اور مکہ والوں سے فرمایا کہ تم لوگ اپنے اپنے مال مویشیوں کو لے کر مکہ سے باہر نکل جاؤ اور پہاڑوں کی چوٹیوں پر چڑھ کر اور دروں میں چھپ کر پناہ لو۔ مکہ والوں سے یہ کہہ کر پھر خود اپنے خاندان کے چند آدمیوں کو ساتھ لے کر خانہ کعبہ میں گئے اور دروازے کا حلقہ پکڑ کر انتہائی بے قراری اور گریہ وزاری کے ساتھ اس طرح دعا مانگنے لگے کہ اے اللہ، بے شک ہر شخص اپنے گھر کی حفاظت کرتا ہے، لہٰذا تو بھی اپنے گھر کی حفاظت فرما اور صلیب والوں اور صلیب کے پجاریوں کے مقابلے میں اپنے اطاعتشاروں کی مدد فرما۔ حضرت عبد المطلب نے یہ دعا مانگی اور اپنے خاندان والوں کو ساتھ لے کر پہاڑ کی چوٹی پر چڑھ گئے اور خدا کی قدرت کا جلوہ دیکھنے لگے۔ ابرہہ جب صبح کو کعبہ ڈھانے کے لیے اپنے لشکر جرار اور ہاتھیوں کی قطار کے ساتھ آگے بڑھا اور مقام مغمس پہنچا تو خود اس کا ہاتھی جس کا نام محمود تھا ایک دم بیٹھ گیا۔ ہر چند مارا اور بار بار للکارا مگر ہاتھی نہیں اٹھا۔ اسی حال میں قہر الہی ابابیلوں کی شکل میں نمودار ہوا اور ننھے پرندوں کے جھنڈ جن کی چونچ اور پنجوں میں 3 کنکریاں تھیں سمندر کی جانب سے حرم کعبہ کی طرف آنے لگے۔ ابابیلوں کے ان لشکروں نے ابرہہ کی فوجوں پر اس زور و شور سے سنگباری شروع کر دی کہ آن کی آن میں ابرہہ کے لشکر اور اس کے ہاتھیوں کے پرخچے اڑ گئے۔ اس طرح یہ سب ہلاک و برباد ہو گئے کہ ان کے جسموں کی بوٹیاں ٹکڑے ٹکڑے ہو کر زمین پر بکھر گئیں۔ چنانچہ قرآن مجید کی سورہ فیل میں خداوند قدوس نے اس واقعے کا ذکر کرتے ہوئے ارشاد فرمایا کہ اے محبوب، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ آپ کے رب نے ان ہاتھی والوں کا کیا حال کر ڈالا؟ کیا ان کے داؤں کو تباہی میں نہ ڈالا اور ان پر پرندوں کی ٹکڑیاں بھیجی؟
تاکہ انہیں کنکر کے پتھروں سے مارے تو انہیں چبائے ہوئے بھس جیسا بنا ڈالا۔ معزز دوستو، اس واقعے کے بعد لوگ اس قدر خوف میں مبتلا ہو گئے کہ کوئی شخص بھی بری نظر سے کعبے کی طرف دیکھنے سے بھی کتراتا تھا۔ بے شک اللہ اپنے گھر کی حفاظت کرنے والا ہے، اور یقیناً قرب قیامت کے نزدیک کعبہ پر حملہ کرنے والا حبشی اپنا دردناک انجام پائے گا، کیونکہ اللہ بہتر انصاف کرنے والا ہے۔